مصلب منا مصلب منا علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا سویرے سویرے مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا جو ہی گنگنایا سویرے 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 خدا کی قسم پھر عبادت کا مجھ کو بڑا لطف آیا سویرے سویرے ملائک نے جس وقت مدح و ثنا کی فضاؤں میں گونجی صدا یا علی کی پرندوں نے بھی اپنی بولی میں نعرہ پرندوں نے بھی اپنی بولی میں نعرہ علی کا لگایا سویرے سویرے اور نکل کر اندھیروں کے نرغے سے ہر جان درِ شہ پہ آیا سویرے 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 تو زہرا کے بیٹے نے ایک پل میں اس کا مقدر جگایا سویرے سویرے نکل کر اندھیروں کے نرغے سے ہر جن درِ شہ پہ آیا تو زہرا کے بیٹے نے ایک پل میں اس کا مقدر جگایا سویرے سویرے حدیث کے ساتھ جنہی ساڑھی ایک شیعت بہت اہم چیز ہے اس دی فضیلت سا سن سو مہک باغ عصمت کی ہر سمت پھیلی لگایوں کے آمد ہوئی سیدہ کی ہوئی سیدہ کی جو ہی میں نے گھر میں حدیث کسا کے دھیئے کو جلایا سویرے سویرے میں سویا تھا شب میں علی کو بلا کر بحکم خدا قدس فرشتوں نے آ کر فرشتوں نے آ کر مجھے خواب میرا زائے مرتضی کا نظارہ کرایا سویرے سویرے نعرہِ حیدری رہا مدح مولا میں مصروف شب مودت کی محفل سے لوٹا جو میں گھر لوٹا جو میں گھر سہیل کے فرشتہ شفاعت کی میری سند لے کے آیا سویرے سویرے بابا سے بلند سویرے